زبور 140. اے خداوند، مجھے برے آدمی سے رہائی بخش، مجھے تند خو آدمی سے محفوظ رکھ، جو دل میں شرارت کے منصوبے باندھتے ہیں، وہ ہمیشہ مل کر جنگ کے لیے جمع ہو جاتے ہیں، انہوں نے اپنی زبان سانپ کی طرح تیز کر رکھی ہے، ان کے ہونٹوں کے نیچے افی کا زہر ہے، اے خداوند، مجھے شریر کے ہاتھ سے بچا، مجھے تند خو آدمی سے محفوظ رکھ، جن کا ارادہ ہے کہ میرے پاؤں اکھاڑ دیں، مغروروں نے میرے لیے پھندے اور رسیوں کو چھپایا ہے، انہوں نے راہ کے کنارے جال لگایا ہے، انہوں نے میرے لیے دام بچھا رکھے ہیں، میں نے خداوند سے کہا، میرا خدا تو ہی ہے، اے خداوند، میری التجا کی آواز پر کان لگا، اے خداوند میرے مالک، اے میری نجات کی قوت، تو نے جنگ کے دن میرے سر پر سایہ کیا ہے، اے خداوند، شریر کی مراد پوری نہ کر، اس کے برے منصوبہ کو انجام نہ دے، تاکہ وہ ڈینگ نہ مارے، مجھے گھیرنے والوں کے منہ کی شرارت انہی کے سر پر پڑے، ان پر انگارے گریں، وہ آگ میں ڈالے جائیں، اور ایسے گڑھوں میں کہ پھر نہ اٹھیں، بد زبان آدمی کو زمین پر قیام نہ ہوگا، آفت تندخو آدمی کو رگت کر ہلاک کرے گی، میں جانتا ہوں کہ خداوند مصیبت زدہ کے معاملہ کی اور محتاج کے حق کی تائید کرے گا، یقیناً صادق تیرے نام کا شکر کریں گے، اور راست باز تیرے حضور میں رہیں گے،